بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام. ہمارے معاشرے کے اندر ہر شخص یا تو دولت کی تلاش میں ہے کہ وہ دولت مل جائے, اور بعض لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ جب ہم دولت مند ہو جائیں گے تو صاحب عزت ہو جائیں گے. یقیناً عزت ایسی چیز ہے کہ جو آپ دولت سے خرید نہیں سکتے ہیں. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, یہ اللہ کا فضل ہے, وہ جسے چاہے عطا فرما دے. آپ دیکھیں تو بہت سارے چھوٹی عمر کے نوجوان یا بچے جو ہیں ان کو آپ دیکھیں, ان میں سنجیدگی ہوتی ہے, وہ صاحب عزت نظر آتے ہیں. اور بازوبان شیخ سعدی شیرازی کے چہل سال عمر عزیزت گزشت, مزاج تو از حال طفلی نگشت, کہ تیری چالیس سال عمر گزر گئی لیکن تیرے مزاج سے بچپنا ابھی تک نہیں گیا. تو چالیس سال کی یا اس سے اوپر کی عمر کے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹھٹھا مزاح کرتے ہیں اور ان کی کوئی عزت نہیں ہے معاشرے میں. بہر صورت اپنی عزت جو آپ کھو چکے ہیں اسے اگر آپ دوبارہ بحال کرنا چاہتے ہیں, دوبارہ حاصل کرنا چاہتے ہیں, یا پھر آپ صاحب عزت تو ہیں لیکن ساتھ میں دولت اور مال میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں, تو آج قرآن حکیم کی بڑی اہم سورہ اور اس کے مجربات لے کر حاضر خدمت ہیں. قرآن حکیم کی سورہ سورۃ الزمر. اگر کوئی شخص چاہے کہ کھوئی ہوئی عزت دوبارہ حاصل ہو تو اسے چاہیے کہ روزانہ باوضو حالت میں سات بار سورۃ الزمر کا مطالعہ کرے, پڑھے, انشاءاللہ عزت دوبارہ حاصل ہو جائے گی. اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے مال میں برکت ہو یا اس کا مال خوب بڑھے تو اسے چاہیے کہ روزانہ باوضو حالت میں سات بار سورۃ الزمر پڑھے, انشاءاللہ اس کے مال میں بھی بے پناہ اضافہ ہوگا. پروردگار عالم اپنی کتاب لا ریب قرآن حکیم کی تعلیمات پر عمل کرنے کے ساتھ ساتھ جو اس کے مجربات ہیں ہمیں ان سے بھی مستفید فرمائے. بے حد شکریہ.